علی اللہ پڑھنے کے لیے ہم کو فرمان معصوم ہوتے ہوئے مولوی کی اجازت نہیں چاہیے جس میں شامل نہ ہو مرتضیٰ کی راہ مجھ کو ایسی عبادت جو لکھا ہے خدا کے کلام میں اور موجود کھول امام میں علی اللہ پڑھنے کے لیے ہم کو فرمان معصوم ہوتے ہوئے مولوی کی اجازت نہیں چاہیے یا علی ایمان کو لے قرآن نارا حیدری یا علی عظمت کیا ہے سبحان اللہ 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 میں نے کہا آپ ساتھ آ کے پڑھو عظمت کیا ہے سبحان اللہ عظمت کیا ہے سبحان اللہ کعبے میں آئے علی شور ہوا گلی گلی کعبے میں آئے علی شور ہوا گلی گلی جھوم گیا بیت اللہ عظمت کیا ہے سبحان اللہ عظمت کیا ہے سبحان اللہ عظمت کیا ہے سبحان اللہ او کعبے میں آئے علی شور ہوا گلی گلی کعبے میں آئے علی شور ہوا گلی گلی جھوم گیا بیت اللہ عظمت کیا ہے سبحان اللہ یا علی عظمت کیا ہے سبحان اللہ عظمت کیا ہے سبحان اللہ میرے ویران کو بسا دیا سجد کے قابل تو نے مجھ کو بنا دیا سجد کے قابل تو نے مجھ کو بنا دیا میں تو بے قرار تھا تیرا انتظار تھا میں تو بے قرار تھا تیرا انتظار تھا آؤ علی آؤ علی آؤ علی بسم اللہ عظمت کیا ہے سبحان اللہ عظمت کیا ہے سبحان اللہ پہلے میں نے ڈھونڈا تجھے یاروں میں پھر میں نے ڈھونڈا تجھے نبی کے پیاروں میں پھر میں نے ڈھونڈا تجھے نبی کے پیاروں میں مجھے یہ کہنا پڑا میرے مولا علی سوا مجھے یہ کہنا پڑا میرے مولا علی سوا کوئی نہیں وجہ اللہ عظمت کیا ہے سبحان اللہ عظمت کیا ہے سبحان اللہ ہاں مجھے یہ کہنا پڑا میرے مولا علی سوا مجھے یہ کہنا پڑا میرے مولا علی سوا کوئی نہیں وجہ اللہ عظمت کیا ہے سبحان اللہ عظمت کیا ہے سبحان اللہ عظمت کیا ہے سبحان اللہ کعبے میں آئے علی شور ہوا گلی گلی کعبے میں آئے علی شور ہوا گلی گلی جھوم گیا بیت اللہ عظمت کیا ہے سبحان اللہ عظمت کیا ہے سبحان اللہ عظمت کیا ہے سبحان اللہ ہاں پہلے میں نے ڈھونڈا تجھے یاروں میں پھر میں نے ڈھونڈا تجھے نبی کے پیاروں میں پھر میں نے ڈھونڈا تجھے
نبی کے پیاروں میں مجھے یہ کہنا پڑا میرے مولا علی سوا مجھے یہ کہنا پڑا میرے مولا علی سوا کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں وجہ اللہ عظمت کیا ہے سبحان اللہ دم دم سخیلا نکل اندر تڑپ تھی کہیں کچھ ایسا مل جائے بارگاہ کے اندر واہ واہ مزہ آ گیا ضرور ہے نا وہ تو نہیں وہ بڑا لسپال